ان کا, مگر ان کو بیچاروں کو خیال نہ آیا باری لے گئے. وہ تو اس دیر میں نہیں آیا ان کے کہ بھیڑیا ہی بڑا کوئی شانہ تھا کہ یوسف کو تو کرتے میں سے نکال لیا مگر کرتا صحیح سلامت رکھا. یوسف علیہ السلام کے کرتے پر جھوٹ موٹ کا خون بھی لگا رہے تھے اور کہا کہ یہ دیکھ لو یوسف کا خون ہے کہ نہیں. تو یعقوب علیہ السلام نے ان کا بیان سن کر کے خون آلود کرتا دیکھ کر کے کہا یوسف کو بھیڑیے نے تو نہیں کھایا, بھیڑیے نے تو نہیں کھایا, بلکہ تم نے اپنے سرخ روح بننے کے لیے اپنے دل سے ایک بات گھڑ لی ہے, بنا لی ہے. اچھا بھائی ہو گیا جو کچھ ہو گیا, صبر جمیل, اب میرا کام صبر جمیل ہی ہے, کیا کروں. تم میرے یوسف کو گئے پتہ نہیں کہاں کر دیا تم نے, واللہ جو ہاں تم بیان کرتے ہو خدا مدد کرے اس کا پردہ فاش ہو, اللہ کرے یہ حال ہو گیا. اب تیسرا حال, حضرت یوسف علیہ السلام اور سیارہ کافلہ ناطے نالے مر نہیں ہوتے, بالکل غیر نال نہیں ہوتے, حضرت نال نہیں ہوتے. مجھا سیارہ کو ہم سال سب والے کا ہم نازرا کروا پارے یا بچرا حال غلام تیسرا حال ہو گیا اور کافلا جی ہاں صبر جمیل عملی عملی صبر جمیل یہاں مقدام کردہ جی صبر جمیل بھی اس کی خبر ہے مسلمانی میں بھی آپ نے پڑا ہوگا یہ مثال والے دی ہے ٹھیک ہو گیا. ہاں مجھے سیارہ اس نے اتفاق سے اس جگہ ایک کافلہ وارد ہوا بنو اسماعیل سے اور بنو مدیان سے, یہ اوپر سے حضرت ابراہیم کی اولاد ہی ہے, مدیان والے بھی مدیان حضرت کا سردار تھا کاتورا سے کاتورا ایک بھی تھی, ایک تو سارا تھی نا ایک حاضر تھی نا ایک کاتورا بھی تھی ان کے ساتھ زیادہ تھے حضرت مدیان اور مدیان کے اولاد میں سے وہ تھے, ہم تین چار کشتی تو ہوئی نہیں ٹھیک ہے نہیں, تو اسماعیل علیہ السلام کے اولاد میں تین چار کشتی ہوگی. ان لوگوں کا کام تھا عالمی تجارت, وہاں سے چلی عالمی تجارت, یہاں ہندوستان کے ساتھ ان کے تعلقات تھے, مصر کے ساتھ, روم کے ساتھ, لیبیا کے ساتھ ان کے تعلقات تھے. وہ یہاں سے گرم مسالے جاتے تھے ہندوستان سے, وہ جو بمبئی ہے نا یہ ان کا تھا اس وقت سے سلطان تانا تھا تانا, اب بمبئی بن گیا, تو وہاں وہ بندرگاہ تھی یہاں ادھر بندرگاہ تھی, یہاں سے امام الدین نکلتی تھی ایک سڑک بہت بڑی جو حجاز مقدس کے پاس سے گزرتے ہوئے ہم پہاڑوں کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے چلتے ہوئے چلتے ہوئے ادھر سمندر ادھر پہاڑ وہ چلتے چلتے شام کے علاقے میں گھر جاتے تھے, شام کے علاقے سے آگے جب جاتے تھے تو آگے بحیرہ روم آ جاتا ہے, بحیرہ روم کو عبور کر کے روم میں چلے جاتے تھے, وہاں سامان ہو جاتا, وہ لوگ اپنا سامان لے جاتے تھے, یہاں تک ان کا سفر ہوتا ہے امام الدین. تو یہ اسماعیلی اور مدیانی آپس مل کر کے تجارت کیا کرتے تھے, یہاں ہندوستان سے سامان اگر میں آیا اگر سے ان کو پر سوار کیا اور چل پائے, شام کے علاقے سے گزرتے ہوئے بحیرہ روم تک پہنچے, بحیرہ روم سے وہ جو کشتی والے ہوتے تھے وہ اپنا سامان لیتے تھے لے کر کے روم میں لے جاتے تھے, اور وہاں سے جو سامان آتا تھا یہاں آتا تھا یہ لے کر کے پھر ادب میں پہنچ دیتے, یہ سامان جو ہوتا تھا یہ ہندوستان پہنچا تھا, روم کی اور ہندوستان کی تجارت میں ہم چلتی تھی اندازہ لگا حال میں تجارت. تو وہ اس طرح کا قافلہ تھا مدیانی اور اسماعیلی, وہ قافلہ آ گیا فارسل والے دام, انہوں نے پانی بھرنے کے لیے اپنے پانی بھرنے والے سکے کو بھیجا, ادلا دلوا اس نے اپنا ڈور لٹکایا, یوسف علیہ السلام اسے پکڑ
گھر سے نکل آئے وارد ہم پانی تلاش کرنے والا پانی بھرنے والا سکا وارد پانی بھرنے والا سکا واشکی پنجابی کو واشکی کو یہ سکا کہتے ہیں ساتھی ٹھیک ہے ساتھی اور سکا مطلب وہ بھی سکی سے وہ بھی ساتھی سے اچھا جی یوں ہی اس نے اپنا دور ڈالا جی لٹکایا جی سوچ رہا ہوں تو پکڑ کے نکل آیا دیکھ کر سب کا پوچھ رہا حضرت لو رہ قسمت ہے میری قسمت جان تھی رہ قسمت ہے میری خوش قسمتی یہ تو ایک لڑکا ہے سبحان اللہ کتنا خوبصورت لڑکا اللہ تو قابلے والے نے کیا کیا جی انہیں کہا چھٹ کے مجھے نام لے لیا نام لے لیا بالکل ایسا لڑکا ہم نے دنیا میں نہیں دیکھا کبھی کیسا خوبصورت قابل والوں نے یوسف علیہ السلام کو بیش بحاث فرمایا مال تجارت سے لے کر چکا دیا اس کو ہم جا کے بیچیں گے ہمارے پیسے بن جائیں گے موج بن جائے گی سبحان اللہ انہوں نے تو جانا کہ کسی کو خبر نہیں ہوگی انہیں کیا پتا کہ کسی کو خبر انہوں نے سمجھا کسی کو پتا ہے ان بیچاروں کو کیا پتا واللہ علیم بما یعملون مگر یوسف کے اخبار حال کی جو تدبیریں یہ لوگ کر رہے تھے اللہ کو تو خوب معلوم تھی نا یہ اپنی طرف سے کیا کوئی تدبیریں کر رہے ہیں خلاصہ آ جاتا چنانچہ ایسا ہوا وہ چپکے سے یہاں سے لے گئے مصر پہنچ گئے مصر جا کر کے پھر ڈر بھی تھا کہ کہیں کوئی آ نہ جائے مالک ڈر تھا کہیں مالک نہ آ جائے انہوں نے یہ شباب ہو گئے تھا انہوں نے وقت ہے محدود انہوں نے یوسف علیہ السلام کو مصر جا کر کے تھوڑی سی قیمت چند دن ہو پائے بیچا تھا کہیں ایسا نہ ہو کہ پیچھے سے کوئی بندہ ہی آ جائے اور کہے کہ ہمارا بنا تھا تم کون ہو بیچنے والے بس انہوں نے گھٹیا کے بھی ہوتے ہیں کیا کم خوشی خوشیا کس طرح کا تھوڑا ٹھیک ہے کم نہ دو کم تھوڑے سے یعنی کم کم دے زیادہ نا بھائیوں نے بیچا تھا وہ لے کے جا رہے تھے اور یہ سب بائبل کی مہربانی ہے یہ بائبل والے جہاں بڑے بےمان ہیں یہ حضرت یوسف علیہ السلام کو یہ ان کی اولاد جو تھی نا یوسف علیہ السلام کی یوسفی خاندان وہ کہہ رہے تم تو بندہ سب تم تو غلام کی اولاد ہو تم تو بول کے تمہیں بیچا گیا یہ ان لوگوں نے یہ بات میں اس طرح کر کے تانا دیتے تھے یوسف علیہ السلام کو اولاد کو تانا دیتے تھے اب بھائی پہلے تو مدین صاحب کہیں مدین صاحب کی جانا اللہ جب آدمی ایسی باتیں نہ کیا ہو رہی ہے کون سا طریقہ کس وجہ سے راستے لگا رہا اچھا مکان بھی پھر کون ہے بھائی اگر مکان والے رشتے لاؤ کوئی نہیں بیٹے کو خریدا کس نے کابلے کو خریدا یہ مکان والے رشتے لاؤ دوسرے لگ رہا تھی کہ بڑا قرآن کی دیکھ رہا بڑا قرآن کی کیا بتا رہے یہ میرے جگہ صاحب کا مطلب ہے انہوں نے جو باتیں کی میں تقریر کی ہے سارے قرآن کی تقریر کی ہے سارے قرآن کی مجھے مجھے بتایا اور یہ سر نے مجھے نہیں کیا تھا انہوں نے کہا کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ جب یوسف بھی کہ ہیں تو قرآن کا صبح نہ کا سجا مکا میرے سے کرواتے تھے میں بتاؤ دوسری خان صاحب
بات کو مطلب نہیں کیا تھا انہوں نے، لوگوں نے یہ بدل کر ہے، یہ ان کی بھی ساری مہربانی ہے، اور یہ تفصیل معلوم نہیں کرتے ہیں، پھر کر کرانے کے لیے انہوں نے لکھا، انہوں نے عارف معروف کے بارے میں نہیں لکھا، کیا کیا باتیں نہیں لکھتے وہ پیش کیا گیا ان کی باتوں کو پیش کیا بے شمار لکھا تھا دیا گیا ہاں پھر سن لو سجم میں کرتا ہوں میں شرا ہوں اور انہوں نے یوسف علیہ السلام کو مصر جا کر کے کم قیمت پر بھاگی کے چند دن کے پاس یا شراؤ کو شراؤ کو بیچا اس کو وہ قانون بھی منت رائے تھی وہ اس کے بیچنے میں بے رغبتی نہیں کر رہے تھے کیوں کر رہے تھے کہ کہیں مالک آ کر کے بیچنے سے پہلے ہم سے چھین نہ لے جائے اس بات سے جلدی جلدی کی یقین کرے کیونکہ بھاگو جی بہت سارا تھا کہاں شام کو کام سر ہو سکتا ہے پیچھے گھوڑے لے کر کے پہنچ جاتے ہیں ہم تو پیدل جا رہے ہیں ہمارا تو قافلہ ہوا تو قافلہ جا رہا تھا انداز کے ساتھ جاتا ہے کیونکہ انہیں بہت کچھ سفر کرنا ہوتا ہے اور جو پیچھے سے آ جائے گھوڑے لے کر کے کہ ہمارا غلام تھا یہ تم نے کہاں اس کو بھیجنا شروع کر دیا ایسے بات سے کم کو انہوں نے کوشش کی تھی یہ کتنا حال ہو گیا جی تین حال ہو گیا یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کا سیارہ کے ساتھ معاملہ اب سیارہ نے تو بیچا اب جو خریدنے والا ہے اس کا معاملہ اب ان کا معاملہ شروع ہونے لگا ہے یوسف علیہ السلام اور خریدنے والا جو تھا اس کی بیوی یہ آپس میں یہ معاملہ ہے یہ چوتھا معاملہ ہوا ہے جو مسلمانوں میں مشہور ہو گیا یوسف کا نکاح میں آ گئی تھی اس کی سرحد میں قرآن مجید سے ملتی ہے نہ حدیث صحیح سے نہ تورات سے بعد میں نام بتایا یہ تو اور چیز ہے وہ پیدائش والی اوپر میں نکال لکھی ہے ہاں تاملہ والے نے یوسف کو بیچا کیونکہ مصر میں لے جا کر انہوں نے حضرت کو روک کر دیا تھا کیونکہ انہوں نے یوسف کو مفت میں یوسف کو پا لیا تھا ان کو آپ کی قدر نہ تھی اور اندیشہ تھا کہ کوئی دعوے دار نہ پیدا ہو جائے اس لیے جلدی فروخت کرنا چاہتے تھے اور فرعون مصر کا نام لجان بن ولید بن سلمان امالکی تھا اور موت سے پہلے یوسف علیہ السلام کے ہاتھ پر مسلمان ہو گیا تھا مگر یوسف کا پابند ہو گیا تھا کہا مصر میں سے جس نے یوسف علیہ السلام کو خریدا تھا اس نے اپنی بیوی سے کہا اس کو عزت آپ منہ سے رکھی ہو شاید ہمیں فائدہ پہنچائے یا شاید ہم اس کو اپنا بیٹا ہی بنا لیں جس طرح ہم نے یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نجات دی اسی طرح یوسف علیہ السلام کو اس سرزمین مصر میں باعث سے نکال دی اور اصل مقصود یہ بھی تھا کہ ہم ان کو خواب کی تعبیر کا علم سکھائیں یہ بھی تھا خواب کی تعبیر کا علم سکھائیں یہ بہت بڑا علم ہے خلاصہ چیز ہے واللہ غالب علام ہے اللہ اپنے علاقے کے نام کرنے پر پوری طرح با اختیار ہے ولیکن اکثر لوگ اس رات کو نہیں جانتے یہ تو یوسف علیہ السلام وہ مشتری یعنی وزیر اس کو عزیز مصر کہتے ہیں پہلی بات آ گئی یوسف علیہ السلام اور قبلۃ العزیز یا بھائی لمبا بنا شکر ہوا تھے نا یوسف
یہ پانچواں حال آ جائے گا. جب یوسف علیہ السلام اپنی جوانی کو پہنچے اشد داؤد, ہم نے ان کو حکم دیا یا نبوت, حکم سے مراد نبوت, علم بہت بڑا علم دیا دین کا اور حکومت کرنے کی سمجھ, دین کا علم دیا حکومت کرنے کی سمجھ دی. بس اللہ نے کہنے کی مخصری دیکھو کاموں کا نہیں سیکھا, اپنے سرے سے روانہ کرتے ہیں. مراوت تلتی ہو رہی بہت آنم سے یوسف علیہ السلام کو وہ عورت جس کے گھر میں آ رہتے تھے ان کی ذات سے اپنا ناجائز مطلب حاصل کرنے کے لیے چاہنے لگی, ان کی ذات سے اپنا ناجائز مطلب حاصل کرنے کے لیے چاہنے لگی, بہلانے لگی, یعنی اپنی جانب مائل کرنے کے لیے پھسلانے لگی. مغلہ کا تھے ہمارا ایک مرتبہ دوس عورت نے مکان کے سب دروازے بند کر دیے تھے اور کہنے لگی لو آؤ میں تم سے کہہ رہی ہوں جلدی کرو. ولی اللہ یوسف علیہ السلام نے فرمایا معاذ اللہ خدا کی پناہ, خدا کی جو پناہ مانگ رہے دین لو ربی, خدا ہی تو میرا نام ہے جس نے مجھے اچھا ٹھکانا دیا, اب میں خدا کے حکم کی نافرمانی کرنے لگ جاؤں. اس نے کتنی مہربانی, کہاں جنگل میں پڑا ہوا تھا وہاں سے یہاں آیا, خدا نے مجھے اچھا ٹھکانا دیا, میں خدا ہی کے حکم کی نافرمانی کرنے لگ جاؤں. میں ایسے ظلم نہیں کر سکتا کیونکہ ظالم کبھی بھلا نہیں پا سکتا. دروازے ایک سب بند کر دیے, کئی دروازے کھولے گئے سب بند کر دیتے ہیں تمہارے اس کے کئی دروازے نہیں ہے, یہ دروازہ ہے, وہ دروازہ ہے, گوگل کا دروازہ ہے, گوگل کا دروازہ ہے, کئی دروازے ہوئے سارے دروازے بند کر دیے. ٹھیک ہے نا بھائی, بہت سارے دروازے ہوتے ہیں روشن دان کھڑکی وغیرہ وغیرہ. اب واہ بھائی روشن دان نہیں الگ واہ بھائی, یہ قرآن نے نہیں بتایا الگ واہ بس, جتنا خدا نے کہا ہے ہم اتنی کہتے ہیں, ہمیں کیا پتا مسلم جو مرضی کہتے ہیں, ہمیں تو قرآن سے غلط ہے, قرآن سے دوسری کی باتیں کرتا ہے. یہ کہانی کس سے کہانی نہیں ہے, دروازے کتنے ہیں, تو کس پاس سے آئے, ہے نہیں ہمارے پاس سے کہہ رہا, کس جانے پاس سے کہہ رہا, لیکن یہ تو کوئی ہاں جی والا کل ہم مت گئے خدا کی کیسے اس عورت نے دیوس علیہ السلام کی طرف پکا ارادہ کر ہی لیا تھا, والا کل ہم مت گئے اسے تو پکا ارادہ کر لیا تھا, مگر عورتوں کے جال کو ایسا بڑا ہوتی ہے نہیں, خدا جس کو بچائے بچائے نہیں تو پھنس جاتا ہے بندہ. خدا جی فرماتے ہیں ہم بھی آل اولاد اور آپ رہا نظر میں یوسف علیہ السلام جو ہے نا بچے تو ہیں, اگر انہوں نے اپنے رب کی عظمت نہ دیکھی ہوتی وہ بھی بد ارادہ کر چکے ہوتے, مگر چونکہ انہوں نے اپنے رب کی عظمت دیکھی, خدا نے ان کو نبی بنایا, خدا نے ان کو معصوم بنایا, یہ قدرت کی مہربانی تھی بچ نکلے, ورنہ یہ اگر ایسا نہ ہوتا نہ بچتے, بڑے بڑے ولی ولی ولے کبھی کبھی ولی ولے اس میں کہہ لیتے ہیں ہم دلی لوریا کر لیتے ہیں. ہاں مطلب یہ ہے کہ کرتے رہتے غلط ہے, یعنی خدا کی حفاظت اگر شامل ہے آلو کو اللہ محفوظ رکھ لے, میں ایک انسان ہوں کہے کہ میں بچوں ہوں تو کون ہوتا ہے, کئی کے ولی اللہ آج سے خوش جاتے ہیں وہ ولی اللہ جو گئی ختم ہو گئی نظر آئی تھی, سوچتے ہیں نظر آ رہی ہیں کدار جی محمد یہاں لولا اللہ برحان ربے, والا کل ہمت میں یہاں وقت ہے کہ نہیں, والا کل ہمت میں ہے محمد یہاں پہ رکھو جی, والا کل ہمت میں محمد یہاں لولا اللہ برحان ربے ہمارا وقت یہ رہے, تمہارا وقت وقت غلط ہے, یہ میں نے تو انہیں لکھا, یہ میں نے لکھا والا کل ہمت میں وہ جو ارادہ کر چکی تھی ختم ہو گیا محمد یہاں لولا اللہ برحان ربے, اگر آپ نے رب کو برحان نہ دیکھا ہوتا تو وہ بھی ارادہ کر چکا ہوتا,
جیم جو کریے یہ جیم تو آگے جہاز پالیسان آگے اڑ جائیں گے وہ کافی بیچارے ہمارے کو بہت حال استقبال والا مراد کی چاہیے نہیں والا کل ہمت بھی ختم ہو گیا ہم بھی حال والا رب العالمین دے اگر اپنے رب کو بہانہ دیکھا ہوتا ہوں جو بھی ارادہ کر لیا ہوتا ہوں نہیں اسی چیز کا ہاں اگر رب مہربانی نہ ہوتی تو وہ بھی ارادہ کر چکے ہوتے انسان بھی ہوئے جوان بھی ہوا بندہ کھاتا بھی کبھی ہوا وہ بھی ارادہ کر چکے ہوتے لیکن کیونکہ قرآن ربی نہیں دیکھ رہی تھی اس واسطے کر کر خدا نے کوئی محفوظ رکھا مجھے قرآن شریف وہی چیز ہے والا تو ہم بھی رکیب بڑی مر رہے گئی جن کی جا کے غلطی ماری گئی نا وہ ماری جاتے ہیں ہاں کزان کرے نا صرف ہم سوا بل بادشاہ ہاں ہم نے اسی طریقے سے اسلام کو ثابت قدم رکھا ہے دیکھو ثابت قدم کر دیا جاتا کالی بھی ثابت قدم کر رہے ہیں یہ بھی دیکھو نا ہم نے اسی طریقے سے ثابت قدم رکھا نہ صرف رسول اللہ کیا تاکہ برائی اور بے حیائی سے ہم اسے دور رکھیں جو ارادہ کر لیا پھر ارادہ تو آئی کیا نہیں تو یہ ہے کہ ارادہ بھی نہیں کیا کس کا ارادہ نہیں کیا ثابت قدم رکھا تاکہ برائی اور بے حیائی سے ہم اسے دور رکھیں کیوں ان لوگوں میں عبادت میں مخلصی یوسف علیہ السلام ہمارے برگزیدہ بندوں میں سے تھے ٹھیک ہو بات بڑھ کر ہم بات کا منع گیا کہ انہوں نے ارادہ کر لیا اچھا ہی کا کیا ہوا اچھا ہی کا ارادہ کر لیا لولا رب العالمین اگر وہ برہان ربی نے دیکھتے تو انہوں نے اچھائی کا ارادہ کر لیا اب برائی کا ارادہ کر لیا اس لیے مطلب الٹا کر نکلے گا یہ کام خراب ہوگا بھائی یہ نہ کہو ہاں ایسے ایسے میں نے اپنے طرف سمجھ کرو جو میں نے کر رہا ہوں بالکل صحیح اور خود کو حد اللہ تعالیٰ ان لوگوں نے بات میں مخلصی کیونکہ یوسف علیہ السلام ہمارے پر گزیدہ بندوں میں سے تھا جب یوسف علیہ السلام نے اس عورت کا ارادہ بند دیکھا یہ پلیری تو کسی اور کام کی تو مجھے اسے بند کر لیا ہے بیچارے جی بھاگے وہاں سے بھاگے وہ عورت بھی پکڑنے کے لیے پیچھے پیچھے بھاگی یہ علم اتنے الفاظ کیا معلوم ہے یوسف علیہ السلام نے اس عورت کا بد ارادہ دیکھا تو بھاگے وہ عورت بھی پکڑنے کے لیے پیچھے پیچھے بھاگی غرض کے اس طبق الباب وہ دونوں دروازوں کے سر وہ دوڑے بھاگم بھاگ بھاگم بھاگ دروازے پر پہنچے مقدر کمی سے ان دونوں نے اس عورت نے یوسف علیہ السلام کو کرتا کھینچنے میں پیچھے سے پھاڑ دیا پیچھے سے کرتا پکڑا تو آگے حضرت کو زور آگے لانے کو تھا وہ پیچھے پیچھے کھینچی تھی اوپر اور ان دونوں نے عورت کے شوہر کو دروازے کے پاس کھڑا پایا کہا اور بڑی کوئی عورتیں ہوتی یار بڑا بڑا ہوتا ہے وہ کہہ رہی میں تو پکڑی گئی ہوں آپ کچھ بھی ایسے کروں گی وہ پڑے آ رہا ہوگا نا دروازے کے پاس وہ کھڑا ہوگا اندر آنے کے لیے دروازہ بند تھا دروازہ کھلا تو آگے وہ کھڑا ہوا دروازہ بند تھا یہ کوئی طرف کے یہاں کنڈیا مڑیا کا ہاں یہ کہ میرا اپنی طرف سے میرا آگے چسکے لینے کے لیے لوگ اپنی طرف سے باتیں لگاتے ہیں تاکہ ہمارا قصہ جو ہے نا دلچسپ ہو جائے قرآن کو ہوگی سبھی قصہ کوئی نہیں کرتا قرآن ریورس کے لیے آیا ہے بات وہ کرتا ہے حق حاضر ہوتی ہے جو مقصد ہوتا ہے مقصد کی بات کرتا ہے اب دیکھ لو اس وقت پیغمبر کی ثابت کی کیسے ثابت کی تالے لگے تو جب اس وقت ثابت ہوتی ہے جنہوں لیکن اس وقت نہیں ثابت ہوتی دروازے ساتھ ہی ہوتے اس وقت ثابت ہوتی ہے کہ زیادہ ہو یا کم ہوتے اس وقت نہیں ثابت ہوتی
یہ حضور سے باتیں ہیں. جو منصب کی بات یہ ہے جو حضرت حق تعالیٰ نے ارشاد فرما دی اللہ ہم اپنے جوڑے کسی نہیں جانتے کسی گانیاں اور گانیاں پاؤ کارک ماجدا مرحبا سوبن اپنا دین عورت یہ خامن کو دیکھتے ہی خامن سے پیش قدمی کے طور پر بات بنا لی عورت اور کہا جو تیری بیوی کے ساتھ بری بات یعنی بدکاری کرنا چاہے اس کی سزا سوائے اس کی اور کیا ہو سکتی ہے کہ یا اس کو قید کیا جائے یا اس کو کوئی اور دردناک سزا دی جائے. اے بھیا کیسی بات بنائی اس نے عورت کیوں منٹوں میں بڑی کچھ لا کر سی نہیں ہوئی ہے جی ایسی بدماش ہو تو کہا یوسف علیہ السلام سے اس نے پوچھا گیا کیا بات ہے اور نوکرا کیا بات ہے. حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا ہے یہ عورت اتنی اندر سی ہاں یہ عورت خود ہی مجھ سے میری تعریف ہوئی تھی مجھ کو اپنی تھوڑا مدد کرنے کے لیے بلایا تھا اس نے چاہے مقدمہ چل پڑا حاکم کو بڑا فیصلہ ہونا ہے شہیدا شاہد من آلیہ اس عورت کے خاندان میں سے ایک حاکم نے یوں فیصلہ کیا شہیدا شاہد حاکم نے یوں فیصلہ کیا شاہد میں نے حاکم حاکم نے یوں فیصلہ کیا یہ سب کر دے گا کبھی سے قدمے کو بولے اگر اس یوسف کا کرتا آگے سے پھٹا ہوا ہے تو عورت سچی ہے یوسف ہی کا اور اگر یوسف کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے اور جھوٹی یوسف سچا میں کہا دیکھو بھائی یوسف کا کرتا دیکھا گیا جب وہ عورت کے شوہر نے یوسف کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا دیکھا اس نے اپنی بیوی سے کہا ان لوگوں نے کہہ دیکھو یہ تم عورتوں کی ہی ہریت کاری ہے ساری آگے سے بٹا ہوا ہوتا یہ برا کام کرنے لگا ہے اور اسے یہاں سے پکڑ لیا ٹھیک ہے نہیں سو جھوٹایا اور سچی ہے اور اگر پیچھے سے بچا یہ سے بھاگ رہا تھا پیچھے سے بھاگ دیا اسے پکڑنے کے لیے یہ تو کئی بات مانتی ہے لہٰذا بڑا اچھا سمجھدار تھا جیسے ہر شعر تھے ابھی بہت بڑے قاضی تھے ہر شعر بہت بڑے قاضی کر رہے ہیں بھیا میں جو بات کر رہا ہوں یہ بڑے بڑے مفسرین جی ہیں حضرت عبد الرحمن بعد نے حضرت جرما نے حضرت ذہاق نے اور حضرت ابن زید نے اور انہوں نے کتنے کتنی مفسرین ہیں جن صحابہ کا بھی وہ یہ مانا کر رہے ہیں کہ میں کر رہا ہوں تم بتاؤ ابن عباس نے خوشی کی تمہاری ہے لڑکی نے جانتی ابن عباس خوشی کی نہیں حضور خوشی میں تو خوشی ان کی کر رہا جو صحابہ کا بھی نہیں کی ہے میرے نام تفسیر میں کتاب لکھ دینا کوئی اور چیز ہے مفسر ہونا اور چیز ہے یہ کہا تو مفسر آئے یہ کیا جانے تفسیر کو ہم عمران خان کے آگے بات کرو وہ بھی یہ کہتا ہے مگر میٹھا میٹھا ہاتھ ہاتھ میں کروا کر رہا تھا یہاں دونوں کی باتیں ماننے لگ جائیں کیوں ہے پھر بیان کی بات ماننے لگ جائے تو تیرے سے نکل اندر ہوا یہ بالکل بات جو ہے صحابہ کرام کا بھی یہ بالکل ہے یوسف علیہ السلام پھر یوسف علیہ السلام کو کوئی مخاطب ہو کر کے کہا یوسف تم اس بات کو جانے دو چھوڑو ہو گیا جو کچھ ہو گیا ادھر اور کو مخاطب ہو کر کے کہا اس طرح بری نظم دے تو اپنے گناہ کی معافی مانگ تم نے غلطی کی ہے انہیں کی کم تمہیں خاتی اصل تو یہ خطا کار ہے یہ ہو گیا معاملہ حضرت یوسف علیہ السلام کا امراۃ النذیر کے ساتھ اب نسبت مصر مصر
مصر، مصر کی عورتیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام، ان کے آلات، یہ حال نمبر چھ. معاملہ یوسف علیہ السلام کا زنان مصر کے ساتھ. مقال نے سنتے ہیں مدینہ کے مراد وہاں جو کہا کہ ہوتا ہے ان سے قال شاف ما حبا ان الله الله بي ولا علم بي لما سمعت من مدري ان اوصلت الي ان واعتقد لهم من متك ام اعطت كل واحده منهم سكينا وقالت وقالت اخرج عليهم لما راينا هو اكبر هو قال لي انه كنا هاجر الى ما هذا بشر ان هذا الا ملك كريم قال ذلك من الذين كنتم به يوم الغرابه والنصيب الصالحه ولئن لم يعلم امره ليكونن ولا يكون من الصابرين قال رب سجن احب الي مما يدعوني اليه والا تقول مني كانه الناس والانما كنت من الجاهلين فصيام له ربه وصالحه عنه كيده انه هو السميع العليم ثم رجع لهم من بعد ما راوا الايات ليهزمنه وهو التعليم. في شهر كي تن عورتوں نے آپس میں تذکرہ کیا. امرأة عزیز، عزیز مصر کی بیوی تناوز مکاح عن نفسے، اپنے غلام کو اس کی ذات سے اپنا مطلب حاصل کرنے کے لیے پھسلاتی ہے. کیوں؟ کل شامہ معفوقا یوسف غلام کی محبت نے اس عورت کے دل میں گھر کر لیا ہے. ان عالم راہا بھی رائے ہوگی غلام کی بل میں لکھے عاشق ہوتا ہے. ہمارے خیال میں وہ سری ہوتی میں آئے. اتنے میں عزیز مصر کی بیوی کو پتہ لگ گیا کہ ذرا مصر یہ یہ کہتی ہیں. لما سمعت بمکرهن، پھر جب اس عزیز مصر کی بیوی نے عورتوں کی پر خریف باتیں تانے میں سنے، ارسلت الیہن، ان کی طرف بندہ بھیجا، بلا بھیجا اور ان کی دعوت کی. ایک اعتدت لہن متکا، ان کے لیے ایک محفل تیار کی، مجلس آراستہ کی. وہاں تو کوئی آواز ہے تم نے سیکھی ہے لالت کی، ان کی پارٹی جس کا ان کی پارٹی اس زمانے کے مطابق وہاں چائے کم تھی، اس زمانے کے مطابق جو دعوت کرتے ہوں گے بلایا. بڑے بڑے پھل رکھے وہاں، مصر کالا کا بڑا آباد لگا تھا. پھل تلاش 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 کے کھانے کے لیے ایک ایک چوری ان میں سے ہر ایک کو دے دی. وکالت ہو جا رہے ہیں، ادھر انہوں نے یہ کام شروع کر دیا. اور ادھر این وقت پر جب وہ کھانا کھانے لگی یا وہ پھل جانا کاٹ کاٹ کے کھانے لگی کاٹنے لگی، این وقت پر کالت اس عورت نے کہا ابھر جانے گی نا ان عورتوں کے سامنے آ جا سکتا. وہ پردے کا کہہ کر سبحان اللہ نیچے پورا کیا کہا یہ میرے ساتھ نہیں کہا کرنے لگی، پہلے ایک کبھی نہیں تھی ابھی ساری کمیونٹی اکٹھی ہو گئی ہے کیا کرنے لگی ہے. نیچے نگاہ کرتے ہوئے کہنا تو مان لو آ کر غلام بنے ہوئے تھے، غلام بنی جو بھائی غلام بنے ہوئے جو ہے گھر خرید جو خرید ہے. نیچے نگاہ کرتے ہوئے باہر نکلا اللہ اکبر چاند کیا بلا ہوتی ہے نہیں سبحان اللہ ایسا خوبصورت ان عورتوں نے کبھی دنیا میں نہیں دیکھا تھا. مگر نیچے نگاہ انہوں نے عورت کو کسی کو نہیں دیکھا مجھے آنے کے عورت کو نظر ڈالی انہوں نے نبی ہوئے تھے خدا کا سبحان اللہ بول جا رہے ہیں نا اس عورت نے جو کہا کہ جس کے پاس رہتے تھے کہ تم نکل باہر گئے اس حکم کو کرنا نہ تھا نا ہو سکتا ہے وہ تو ہم نے علم دیا اب یہ تھوڑے کس وقت دیا پہلے دیا یا پیچھے دیا یہ باتیں کوئی نہیں اس بات کو لے کے آتے بھائی بھی بات کیا ہے وہ ہو جانے لینا تم نے کہا میں نے کہا ہاں بلمبا رہنا ہوں آپ باہر نکلے پھر جب ان سب عورتوں نے آپ کو دیکھا انہوں نے یوسف علیہ السلام کو بڑا حسین پایا اکبرنا ہوں بڑا حسین پایا اور ان پر یوسف علیہ السلام کے حسن جمال کی ایسی دھاک بیٹھ گئی کہ شجدہ بڑے حیرت ہو کر رہ گئی
ان ندیوں کو دھو کر پھلوں کو کاٹتے کاٹتے اپنے ہاتھ کاٹ لیے، وقت نہ رہ گیا نا، بے شک کر بولی ہاش علی جا توبہ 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 توبہ، ماں آلہ بجا یہ آدمی نہیں ہے، یہ تو بچے نہیں ہو نہیں سکتی ہو پھر کافر وہ بولی یہ آدمی نہیں، آدمی کو تو نہیں ہے، یہ تو کبوری مخلوق ہے، کہ کہاں کہیں مصر کی مشر کا فون ہے جو بدماش تھی انہوں نے یہ کہا، وہ مقولہ جو ہے نا اب یہ بریلوی لوگ رہتے ہیں کتاب شروع ہوئی یہ ان کا مقولہ ہے، وہ یہ زنان مصر کا جو مشر کا تھی بے ایمان تھی اور بد ارادے سے آئی تھی، وہ نبی کو نبی نہیں سمجھا، وہ انسان نہیں سمجھا، بلکہ کہا یہ تو حال آئے حال آئے ملک الکریم اور یہ تو ایک محض فرشتہ ہے، فرشتہ انسان کی ہاں بڑی ہوتی ہے منصوب انسان کی، حالانکہ ہمارا مسئلہ یہ ہے یہ فرشتے کی شان وہ نہیں ہے جو کہ انسان کی شان، اللہ نے انسان بہت اچھا مرتبہ دیا، کارو خدا لکن لیکن تم نے نہیں دی، عزیز مصر کی بیوی بولی بس یہی تو ہے جس کے بارے تم مجھے ملامت کرتی رہی ہو، والا کمزاب قرآن سی خدا کی قسم واقعی میں نے اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے اس کو پھسلایا تھا، پھنستا سم مگر اس نے اپنے آپ کو بالکل محفوظ رکھا بچ گیا، جس کام کرنے کو میں اسے کہہ رہی ہوں اگر آئندہ بھی اس کی تعمیر نہ کرے گا ولیعاذ باللہ ریس جلندہ ضرور اس کو قید کیا جائے گا، والا یہ پورن میں ساگری ضرور بے عزت ہوگا، مہربانی باتیں آ رہی ہیں، والد صاحب سے دوری علیحدہ کنویں میں ڈالا علیحدہ وہاں سے آئی ہم بھی کر لیا علیحدہ، پھر اور اس کے گھر میں آپ مصیبت، پھر اور یہ مصیبت میرے سر پہ آ رہی ہے، یا اللہ سے میرے دل ہی اچھی ہے یہ ان کے گھر میں رہوں میں، قال رب السجن احب الی من ما یدعوننی الیہ، یوسف علیہ السلام یہ سن کر اسی وقت دعا کی اے میرے رب جس حرکت نا شائستہ کی طرف یہ عورتیں مجھے دعوت دے رہی ہیں اس سے تو قائد میں رہنا کہیں زیادہ پسند ہے، وَإِلَّا تَصْرِفَنِّي کہہ دو ہم، اور اگر تو نے ان کی فریب کاریاں مجھ سے دور نہ کی اصبر الینا مجھے خطرہ ہے کہ کہیں میں ان کی طرح مائل نہ ہو جاؤں، اگر تیرا اگر یہ بھی تیری مہربانی نہ ہو تو مجھے نہ بچائے میں تو بھر گیا، پاکم منت جائے گی پھر میں جہنم میں سے ہو جاؤں گا، چنانچہ یہ دعا کی ہم نے استجاب لہ ربہ، یوسف علیہ السلام کے رب نے ان کی دعا قبول کر لی، فصل امان وہ کہہ دو پھر ان کے داؤ پیش کو اس سے دور کر دیا، انہو ہو سمیع علیم کیونکہ خدا یہ جو سب کی سنتا ہے سب کچھ جانتا ہے، ثم بدا لهم من بعد ما راوا الآیات یسجننہ حتی حین، پھر جب عزیز مصر اور اس کے متعلقین کو باوجود یوسف علیہ السلام کی صداقت اور پاکدامنی کے نشانات دیکھ لینے کے عورت کی دلجوئی اور اس کی نظر سے دور رکھنے کے لیے سیاسی مسئلہ سیاسی مسئلہ حسم کی کہ لیف جنون ہوا تاہی ایک وقت خاص تک ان کو قید میں رکھیں تاکہ لوگوں میں بدنامی دور ہو جائے، عورت کو جو بدنام کیا جا رہا ہے تاکہ وہ ختم بھول جائے گا، پھر ان کو یہ بات معلوم ہوئی زہر ہو گئی ان کے لیے، اب وہ جیل میں جاتے ہیں، قرآن دعا قبول کر لینا یہ ان کو جیل بھیج دیا انہوں نے، جب انہوں نے جیل میں اس وقت
نہیں عورتوں کے ساتھ جو ہوا معاملہ یہ جیل سے پہلے ہوا یا پیچھے ہوا جی عورتوں کے ساتھ جو یہ معاملہ ہوا یہ پہلے ہوا جیل کے پیچھے ہوا پہلے گھر نہیں تھے پہلے مجھے جان کو بڑا آ رہا ہے لگا لگا اسے یہاں پہ سب ایک مکان نہ ہو تو اس عورت کے گھر آتے تھے نا ابھی ہمیں سر کی اس کے گھر آتے تھے اس کے بعد جو عورتوں نے انہوں نے کہا یہ عورت جو ہماری ہو گئی ہے بے غلام کے پیچھے انہوں نے کہا چل انہوں نے دعوت کی چوی پہ رام جانے کے بعد باہر ہوئے وہ بھی رام چھتر وہ بات حیرت رہے گی میں کہا کہ میں کچھ کہتی ہوں کہ نہ مانے گا کہ میں کسی کو معاملہ کروں گی میں اس کو دے دوں تو سن گی بڑا خار ہو گئی زلیخا نے مسئلہ پیدا کیا زلیخا نہیں بھی کہہ تو کھڑیں گے وہ حاکم ہاں اجازت معاملہ کا بلکہ تو عدیر کی بیوی ہے عدیر کی بیوی بدنام ہو رہی ہے بدنام کی تو کوئی نہیں یہ بیوی ہے عدیر ہے تو اس بات کو کہیں کہیں کوئی ایسی کھڑکی کرنی چاہیے اس کو جیل میں لے دیں کچھ معاملہ کچھ دن گزر جائیں گے کچھ سال گزر جائیں گے اس کے بعد پھر وہ لوگوں میں بڑا ہوتا ہے یہ بات اب کا زندہ خراب آسے نہ پتہ یہاں چنانچہ انہوں نے قید کر دیا یہاں سے جیل میں نکالو انہوں نے قید کر دیا اتفاق ایسا ہوا کہ داخل ہوا اسی جنا پتہ یار یوسف علیہ السلام کے ساتھ دو جوان آدمی اور بھی جیل خانے میں داخل ہوئے ان دونوں نے خواب دیکھے یوسف علیہ السلام کو بزرگ صورت سمجھ کر کے تعبیر پوچھنے کی غلط سے ایک کہا کہنے لگا ان میں سے ایک احدہما انی ارانی آزر خمرا میں خواب میں دیکھتا ہوں شراب بنانے کے لیے ان کا شیرا نچوڑ رہا ہوں وقال الاخر دوسرے نے کہا انی ارانی احمل فقرا فی خبز انتا کو تیر منو میں خواب میں دیکھتا ہوں اپنے سر پر روٹیاں اٹھا رہا ہوں اور پرندے ہیں جو ان میں سے کھا کھا کے جا رہے ہیں نبی نا کی تعبیر دیں اے یوسف علیہ السلام ہم کو ہمارے اصحاب کی تعبیر بتائیں ان اللہ من المحسنین کیونکہ تم ہم کو نیک آدمی دکھائی دیتے ہو کال رایا کی کما کہاں بھون تم سے کام ان لال ابا تو کما بھی تعبیر ہی کم لائی آتی ہے کما لال کما بھی مالی بنی ربی انی تو تم نے تکو ملا یوم نے ملا ہے وہم بالآخرت ہم کافرون وطبا تم نے تابائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب ما کال اللہ مجھے کبھی لائی من شئی يا صاحب السجن ما احدكم او يلقي ربه خمرا واما الاخر فيسلبه تاكل الطير من راسه قضي الامر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن انه نادي منهم اذكرني عند ربك فانساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين يوسف عليه السلام جواب دیا جو کھانا تم کو اب جیل خانے میں ابھی ابھی ملنے والا ہے نا وہ تم تک آنے بھی نہ پائے گا اس کے آنے سے پہلے پہلے تمہارے خواب کی تعبیر تم کو بتا دوں گا انشاءاللہ ایک تو بادشاہ کا تھا شراب بنانے والا اور ایک تھا باورچی ایک نے شیخ خادم کا دوسرے نے چلو جو کچھ بھی ہے وہ بعد میں کہنے لگتا ہے کہ ہم نے تجھی ہوئی بات کی تھی ہم تجھے گپ ماری تھی انہوں نے کہا گپ ماری ہے یا جو کچھ بھی ہے نہیں معاملہ کیا خدا کیا ہو چکا ہے وہ جی کوئی معاملات کوئی ایسے ہوئے ہوں گے نا جو کہ نامناسب تھے مگر جن کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا انہوں نے ایسا کوئی کہاں حرکت کی اس کی وجہ سے جیل میں ٹھوسا گیا ان کو